live television, a complete family entertainment channel. Arsh se farsh tak noor ka hai sama, aaye alam mein gyara imamon ki maa, door alam ka sara andhera hua. نہیں چھوڑیں گے روز قیامت آ بھی جائے دامن سرور نہیں چھوڑیں گے روز قیامت آ بھی جائے دامن سرور نہیں چھوڑیں گے دار پبھی ہم جا کر یارو مدحت ہے در نہیں چھوڑیں گے شہ کی عذاب اور عشق ہے در اس کے بنا جنت کے نگہبان شہ کی عذاب اور عشق ہے در اس کے بنا جنت کے نگہبان لاکھ نمازی ہونے پر بھی خلد کے اندر نہیں چھوڑیں گے کیوں ہو بھلا جنت کی تمنا ہم تو ہیں جنت کے ہی واسی کیوں ہو بھلا جنت کی تمنا ہم تو ہیں جنت کے ہی واسی جان رہے گی جسم میں جب تک مولا تیرا در نہیں چھوڑیں گے سبط نبی کے قتل سے راضی جو بھی ہوا بس اتنا سمجھ لے سبط نبی کے قتل سے راضی جو بھی ہوا بس اتنا سمجھ لے سات امام عصر کے ہوں گے ثانی حیدر نہیں چھوڑیں گے خون شہیدی رنگ لائے گا دشمن سے ہم لیں گے بدلا خون شہیدی رنگ لائے گا دشمن سے ہم لیں گے بدلا آنے دو صاحب کو یارو تن پہ کوئی سر نہیں چھوڑیں گے تیری رضا ہی رب کی رضا ہے جان نبی اے فاطمہ زہرا تیری رضا ہی رب کی رضا ہے جان نبی اے فاطمہ زہرا تیرے عدو کو روز محشر شافع محشر نہیں چھوڑیں گے یہ ہے سکون فاطمہ زہرا اور ہے یہی زینب کی تمنا یہ ہے سکون
فاطمہ زہرا اور ہے یہی زینب کی تمنا، جان بگڑ جاتی ہے جائے ماتم سرور، نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے، یا علی تیری دل میں عداوت رکھ کے جہاں سے جو بھی گیا ہے، ڈالیں گے دو زخم فرشتے خبر کے اندر، نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے، میرے حد ہے در نہیں چھوڑیں گے، تیرا دشمن ہے میرے مولا جلتا ہے تو جلتا رہے وہ، تیرا دشمن اے میرے مولا جلتا ہے تو جلتا رہے وہ، مدحت حیدر کرتے رہیں گے ساقی ممبر، چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے، مدحت حیدر نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے، اور اللہ بہترین رزق دینے والا ہے، رحمت کا وسیلہ ہے برکت کا وسیلہ ہے، مولا کا دسترخوان ہے کیا نعمت کا وسیلہ ہے، نعمت کا وسیلہ ہے میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، دنیا میں نہیں اس دسترخوان کے جیسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے حسن کا، اس گھر کا دسترخوان بھی ہے اس دسترخوان کا صدقہ، اور اس کی تنگی دور کرے ہے ایسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، مولا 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 سبحان اللہ، ہو جس کے گھر میں رزق کی تنگی دسترخوان سجا لے، گھر کچھ بھی نہیں ہو پاس تو بس پانی پہ نظر دلا لے، پھر دیکھ وسیع کرتا ہے مولا کیسا دسترخوان، مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان، میرے گھر میں سجا ہے کو کھلا دو کھانا، تاریخ میں ایسا دیکھا ہے زہرا کا دسترخوان،
شبیر کے روزے پر جاتے ہیں جتنے چاہنے والے سب کھاتے ہیں تقدیر سے کیسے کیسے پاکنے والے مولا کے در پہ ملتا ہے مولا کا دسترخوان مدحت اس دسترخوان پہ کھانا کھا کر بڑھ جاتی ہے عزت ہے آل نبی سے نسبت جس کو ایسا دسترخوان مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان میرے گھر میں سجا ہے آج مولا کا دسترخوان رحمت کا وسیلہ ہے فلک نشین جو کھاتے نہیں کبھی روٹی فلک نشین جو کھاتے نہیں کبھی روٹی فلک نشین جو کھاتے نہیں کبھی روٹی زمیں سے لے گئے زہرا کے ہاتھ کی روٹی یا زہرا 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 یا زہرا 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 جنہیں کسی کے بھی در سے ملی نہیں روٹی جنہیں کسی کے بھی در سے ملی نہیں روٹی جنہیں کسی کے بھی در سے ملی نہیں روٹی درے بتول سے ان کو بھی مل گئی روٹی یا زہرا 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 یا زہرا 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 جنہوں نے دوستی کر